چین سے نہیں بیٹھوں گا، انصاف اور رضائے الہی کے راستے میں مشکلات پیدا کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا۔ لعنت خدا بنایا صرف تیرے واسطے۔ کون ہیں وہ لوگ جو اس تباہی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ وہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہ پاکستان کی اکثریت نہیں ہے، یہ تھوڑے سے لوگ ہیں جو قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں وسائل پہ، جو قانون کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ صرف اور صرف چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ جو قبضہ ہے یہ برقرار رہے، ملک جائے بھاڑ میں کیونکہ ان کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں۔